खुदावंद यीशु मसीह जिसके पास आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। अब पिछले हफ्ते में खुदा ने मुझे मौका दिया कि 2 जगह पर मैं क्लास ले सकूं, वहाँ पर मैं पढ़ा सकूं। तो एक क्लास तो वो थी जिसमें आम कलीसिया के लोग शामिल थे, लेकिन दूसरी क्लास वो थी कि जिसमें कुछ खादमीन भी थे, पास्टर हजरात भी थे। तो इस तरह से वो लोग जिनके पास अच्छा बाइबल मुक़द्दस का नॉलेज है वो मौजूद थे। और इन दोनों ही क्लासेस में मैंने सवाल पूछा कि जब हम अपने खुदा को खुदावंद कहते हैं तो इससे क्या मुराद है, और इसी के साथ जुड़ा हुआ दूसरा मेरा सवाल था कि अपने खुदा को हम बादशाह क्यों कहते हैं। तो अब वो क्लास जिसमें आम लोग शामिल थे उनमें से तो कोई भी इसका दुरुस्त तौर से जवाब नहीं दे सका, लेकिन दूसरी क्लास जिसमें बाज़ खादमीन भी शामिल थे, पास्टर हज़रात शामिल थे, उनमें से भी बाज़ लोगों ने किसी हद तक जवाब दिया, लेकिन पूरी तरह से कोई भी इस बात को बयान नहीं कर सका, और ये मेरे लिए कदरे हैरानगी की बात थी। तो इसीलिए ये बात मेरे दिल में आई कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि जब हम अपने खुदा को खुदावंद कहते हैं तो इससे क्या मुराद होती है, और जब हम उसे अपना बादशाह कहते हैं तो उससे क्या मुराद होती है। तो आइए पहले हम लफ्ज़ खुदा से शुरू कर लेते हैं कि लफ्ज़ खुदा का मतलब क्या होता है। मेरे पास उर्दू की एक डिक्शनरी है जिसका नाम गालबन आपने सुन रखा होगा, और वो है फरहंगे आसफिया, और इसके मुताबिक लफ्ज़ खुदा 2 अल्फाज से मिलकर बना है। एक है खुद और दूसरा है आ, और इससे मुराद ये बनती है कि वो हस्ती जिसको कोई वजूद में लेकर नहीं आया है, जिसको किसी ने खल्क नहीं किया है, बल्कि वो अपनी ज़ात में खुद से ही मौजूद है, और वो है जो कि दरअसल दूसरों का खल्क करने वाला है। तो खुदा का यही मतलब बनता है। और फिर इसी से जुड़ा हुआ दूसरा लफ्ज़ है जिसको हम खुदावंद कहते हैं, और ये बात मैंने इसलिए कही कि ये खुदा से जुड़ा है चूँकि खुदावंद का लफ्ज़ी मतलब होता है मालिक, मास्टर, ऑनर। और खुदा के लिए ये लफ्ज़ हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं चूँकि जैसे हम पैदाइश की किताब पहली आयत में ही पढ़ते हैं कि खुदा ने इब्तदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। तो आइडिया ये है कि चूँकि वो सभी कुछ का खालिक है, वो है जो हर चीज़ को वजूद बख्शने वाला है, और इसी हैसियत में फिर हर चीज़ का वो मालिक है। लेकिन ये वाहिद वजह नहीं है कि हम अपने खुदा को खुदावंद या अपना मालिक कहते हैं, बल्कि बाइबल मुक़द्दस में 2 और बड़े ही अहम वाक़यात हैं जिसके सबब से हम अपने खुदा को खुदावंद या मालिक कहते हैं। उसमें से पहले वाक़े का जिक्र हमें खरूज की किताब में मिलता है कि जब बनी इसराइल मिस्र में ग़ुलाम थे और उनके पास कोई ऐसा वसीला मौजूद नहीं था कि वो इस गुलामी से निकल पाते, लेकिन फिर हम देखते हैं कि खुदा ताला ने अपने बंदा मूसा के वसीला से उनको मिस्र की गुलामी से निकाला। तो इस तरह से बनी इसराइल मिस्र की गुलामी से तो निकल आए, लेकिन अब जिसने उनकी कीमत अदा की है, जिसने उन्हें रिहाई बख्शी है, जिसने अपनी कुदरत को इस्तेमाल करके उन्हें छुड़ाया है, तो अब बनी इसराइल इस वजह से भी उसकी मलकियत बन गए हैं। और जाहिर है ये मेरे अल्फाज नहीं है, बल्कि जब आप खरूज 19 बाब पढ़ते हैं तो वहाँ खुदा ताला कहते हैं कि मैं तुम्हें मिस्र से निकाल लाया हूँ, और अभी मैं तुम्हारे साथ ऐहद बांधना चाहता हूँ, और तुम मेरे लिए एक खास मलकियत होगे। यू विल बी माई ट्रेजर्ड पोजेशन, कि अब से तुम अपने नहीं हो, बल्कि तुम्हें मैंने अपने लिए वहाँ से निकाला है, अपने लिए खरीदा है। तो उसके बाद अगरचे कि खुदा बनी इसराइल से अपने बच्चों की तरह, अपने बेटों की तरह, बेटियों की तरह प्यार करता है, लेकिन इसमें किसी तरह की दूसरी राय नहीं है कि दरअसल वो खुदा के खरीदे हुए हैं, चूंकि वो खुद गुलाम थे लेकिन खुदा ने उन्हें खरीद लिया। और फिर यही आइडिया हम नए अहदनामा में देखते हैं कि हम सभी जो कि गुनाहों की गुलामी में थे, लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने अपना खून देकर हमें खरीद लिया। और ये वाला आइडिया जाहिर है कि नए अहदनामा में जगह जगह आपको मिलता है। मिसाल के तौर पर मुकाशवा 5 बाब उसकी 9वीं से 10वीं आयत में हमें पता चलता है कि यीशु मसीह को तमाम लोगों पर इख्तियार और हुक्मरानी इसलिए दी गई कि उन्होंने अपना ही खून देकर इन तमाम लोगों को जो मुख्तलिफ कौमों और कबीलों से थे उनको खरीद लिया है।
تو اس طرح سے جب ہم اپنے خدا کو خداوند کہتے ہیں تو یہ صرف ایک ٹائٹل نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے پوری تھیولوجی ہے. جب کوئی شخص کہتا ہے کہ ہمارا خدا ہمارا خداوند ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ اس نے چونکہ ہمیں خلق کیا ہے اسی سبب سے وہ ہمارا مالک ہے, اور صرف ہمارا ہی نہیں بلکہ وہ پوری کائنات کا مالک ہے چونکہ اسی نے سب کچھ خلق کیا ہے. اور عہد عتیق میں جو اس کے لوگ تھے یعنی بنی اسرائیل, اس کو اس نے مصر کی غلامی سے چھڑایا, اپنی قدرت اپنا زور وہاں پر انویسٹ کر کے انہیں جب چھڑایا تو وہ اس کی ملکیت بن گئے, اگرچہ کہ وہ ان کو مالک کی طرح ٹریٹ نہیں کرتا ہے بلکہ بچوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے کہ وہ جو پہلے غلام تھے وہ انہیں اپنے لیپالک بیٹے بنا لیتا ہے. اور ایسا ہی کچھ ہم نئے عہد میں بھی دیکھتے ہیں کہ ہم سبھی جو کہ گناہ کی غلامی میں تھے ہمیں ہمارے خداوند نے اپنا خون دے کر خرید لیا ہے. تو اس لیے جب آپ اپنے خدا کو خداوند کہتے ہیں تو آپ اقرار کر رہے ہیں کہ وہ ہمارا خالق ہے اور آپ اقرار کر رہے ہیں کہ وہ آپ کا نجات دہندہ ہے. تو اب ان دونوں باتوں کے سبب سے یعنی کہ ایک طرف تو وہ ہمارا خالق ہے اور دوسری طرف وہ ہمارا نجات دہندہ ہے, یا دوسرے لفظوں میں وہ ہمارا مالک ہے, تو اسی سبب سے پھر ہم اسے بادشاہ بھی کہتے ہیں. اور یہاں پر ذہن میں رہے کہ ایک وزیر ہوتا ہے اور وزیر کا لفظی مطلب ہوتا ہے خادم, کیونکہ جیسا آپ جانتے ہوں گے کہ ہمارے جو ابھی وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب, پہلے یہ وزیر اعلیٰ ہوا کرتے تھے پنجاب کے, اور یہ اپنے آپ کو خادم اعلیٰ کہتے تھے. تو یہ کوئی الگ سے ٹائٹل نہیں تھا بلکہ چیف منسٹر کی یہ ٹرانسلیشن تھی, اردو ٹرانسلیشن تھی, چونکہ وزیر کا مطلب خادم ہوتا ہے. لیکن جب آپ بادشاہ کہتے ہیں تو بادشاہ جو ہے وہ خادم نہیں ہوتا ہے بلکہ اس زمانے میں جب بائبل لکھی جا رہی تھی اس کی حیثیت مالک کی ہوتی تھی, یعنی کہ اس کے انڈر جتنے بھی لوگ آتے تھے یا جتنی بھی زمین آتی تھی وہ سمجھی جاتی تھی کہ اس کی ملکیت ہے. اسی سبب سے کہا جاتا تھا کہ the king is above the law, چونکہ ہر چیز ہی اس کی ملکیت ہے تو اس سبب سے وہ قانون بنانے والا تو ہے لیکن وہ کسی قانون کے نیچے نہیں ہے. اب جب ہم اس بات کو سمجھ جاتے ہیں کہ وہ ہمارا خالق اور نجات دہندہ ہونے کے سبب سے ہمارا بادشاہ ہے تو ہم نے یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ ہر بادشاہ کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنی رعایا کے لیے اپنے لوگوں کے لیے قانون قاعدے بنائے, اور قانون قاعدے بنانے کا مقصد ہوتا ہے کہ تمام جو لوگ ہیں ان کے حقوق کی حفاظت کی جائے. مثال کے طور پر آپ ٹریفک سگنل کی بات کر لیجئے کہ یہ ٹریفک سگنل اس لیے لگائے جاتے ہیں تاکہ ہر طرف سے آنے والی ٹریفک جو ہے اس کو حق ملے, ہر کسی کو موقع ملے کہ وہ اپنے وقت پر گزر سکے. یعنی کہ جب ایک طرف کا اشارہ بند ہو جاتا ہے تو پھر جس طرف سے گرین ہے وہ لوگ وہاں سے گزر سکتے ہیں, اور پھر جب گرین والوں کا اشارہ ریڈ ہو جاتا ہے تو وہ رک جاتے ہیں اور دوسری طرف سے آنے والے لوگوں کو موقع مل جاتا ہے کہ وہ گزر سکیں. تو اس طرح سے جب قوانین بنائے جاتے ہیں تو یہ لوگوں کی سہولت کے لیے, لوگوں کے حقوق کے لیے بنائے جاتے ہیں. اور چونکہ ہمارا خدا ہمارا مالک ہے, ہمارا بادشاہ ہے, تو اسی لیے اس نے ہمیں قوانین بھی عطا کیے ہیں تاکہ ان قوانین پر جب ہم چلیں تو نہ صرف ہم خود ہی محفوظ رہ سکیں بلکہ دوسروں کو بھی ان کے حقوق مل سکیں. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر کسی بھی آپ ملک میں رہتے ہیں اور وہاں کے قانون کی آپ پیروی نہیں کرتے ہیں تو پھر وہاں کی جو حکومت ہوتی ہے ان کے پاس یہ حق محفوظ ہوتا ہے کہ وہ سزا دیں تاکہ آپ کے رویے کو درست کیا جا سکے اور آپ دوسروں کے حقوق سلب نہ کریں. تو میرے عزیزو, آپ جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, میرا ایمان ہے کہ آپ سبھی اپنے خدا کو خداوند کہتے ہوں گے, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ صرف اسے زبان سے ہی خداوند کہتے ہیں یا واقعی آپ اسے اپنا مالک سمجھتے ہیں. اور ذہن میں رہے کہ اگر ہم اسے اپنا مالک سمجھتے ہیں تو پھر مرضی ہمیشہ مالک کی ہوتی ہے, اور ہم نے دیکھنا ہے کہ مالک کی مرضی پر ہم کیسا چل پاتے ہیں. اور چونکہ ہمارا مالک بھلا ہے تو جو کچھ بھی اس کی مرضی ہے وہ ہماری بھلائی کے لیے اور دوسروں کی بھلائی کے لیے ہے. تو جب بھی آپ اپنے خدا کو خداوند اور بادشاہ کہتے ہیں تو اس بات کا بھی جائزہ لیتے رہیں کہ آپ عملی طور پر کس حد تک اس بات پر یقین رکھتے ہیں. اگر رکھتے ہیں آپ تو آپ کو بہت مبارک ہو, اور اگر آپ ایسا نہیں کر پا رہے ہیں تو آج آپ کے پاس موقع ہے کہ ضرور اسے اپنی زندگی میں جگہ دیجئے, چونکہ وہ ہمارا مالک ہے, بادشاہ ہے, اور اس کی مرضی پر چلنا ہمارا فرض ہے, اور اس کی مرضی ہمارے لیے اور دوسروں
لوگوں کے لیے بھلائی ہی ہے. تھنک ببلیکلی, live purposefully. Have a very good day.